साफी साहब, आपकी नज़र में इजलास का एलामिया आपने भी देखा होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से एक सॉफ्ट कॉर्नर नज़र आया और उनके बयानात को सराहती हुई नज़र आई पीटीआई। इसकी क्या वजह आपको दिखाई दे रही है? मुस्तकबिल में ये दोनों एक पेज पर नज़र आ सकते हैं? देखिए, सियासत में तो नामुमकिनात कुछ भी नहीं। सियासत में तमाम चीज़ें मुमकिन है। पीपल्स पार्टी के हवाले से अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक नरम गोशा उनके दिल में है तो पीपल्स पार्टी के बयानात भी हमारे सामने हैं। वो भी पीटीआई के हवाले से निस्बतन नरम मौक़िफ़ की हामिल जमात है। लेकिन मसला यहाँ पे पीपल्स पार्टी या पीटीआई का तो नहीं है। मसला तो 28 मई और 9 मई वालों के दरमियान है। 28 मई वाले चाहते हैं कि मैंडेट का पूरा केक उनके सामने प्लेट में पेश किया जाए और जब वो इक़्तिदार में आएंगे तो उसके बाद सोचा जाएगा कि किसके साथ मुज़ाकरात हो और किन टर्म कंडीशन पे हो। 9 मई वाले जो है अभी तक उनके गर्दन से सरिया निकला ही नहीं है। अभी की मैं बात नहीं कर रहा, जब इक़्तिदार के आखिरी दिनों में लीडर साहब जो इस वक्त जेल में हैं उनसे उनको 3 मौक़े मिले हैं और उस पर हमारे जो सीनियर कुछ जर्नलिस्ट दोस्त हैं वो भी कई सेशंस में मौजूद थे। लेकिन उन्होंने एक ही बात बिल्कुल बावाज़ बुलंद कही कि मैंने चोरों और लुटेरों से बात नहीं करनी। अगर उन्होंने चोरों लुटेरों से बात नहीं करनी तो फरिश्ते भी उनसे बात करने के लिए तैयार नहीं है। उनकी ज़ात पे भी उसी तरह का कि अभी जो है इल्ज़ामात लग चुके हैं और स्पेशली 9 मई का जो दाग है या जो बोझ है, जब तक उनके सर से नहीं उतरेगा तो कोई भी उनकी बात को वक़्त देने के लिए तैयार नहीं है। सियासी जमातें तो छोड़े, सिविल सोसाइटी जो है वो उनका इश्तियाक भी उतना उनके लिए नहीं है जितना माजी में इस किस्म के जुल्म सितम किसी जमात या गिरोह के साथ होते तो सिविल सोसाइटी हरकत में आती। लेकिन वो अपनी बदजुबानी, बदकलामी और दुश्मन तराजी में इस हद तक आगे बढ़ चुके थे और अब भी उसी तर्ज़ अमल पे वो कायम है। तो कोई भी उनके साथ हमदर्दी जो रखने वाले लोग हैं वो सिर्फ उनके कल्ट फॉलोइंग है, जो फ़िरका परस्ती में मजबूर है, जिन्होंने ज़रूर एक बात करनी है कि उनका जो रहबर था वो आसमान से उतरी हुई कोई मखलूक है और उनको किसी से कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए, अभी भी रास्ते मौजूद है। अगर 9 मई वाले चाहे, एक तो अपने गुनाहों को कबूल करे, उनसे जो भी ज़्यादतियाँ हुई है उसके हवाले से कानून का रास्ता इख्तियार करे, कानून का सामना करे और उसके साथ साथ अगर ख़ुद उनसे बात नहीं बन पा रही तो अब मैंडेट को वो स्प्लिट करे, वो अपनी जुमात को इन्वॉल्व करे। उनके साथ लोग इस वक्त भी मौजूद है, उनसे काम ले। देखिए, परवेज़ इलाही साहब का मसला हल हो सकता है लेकिन कोई तो उनको तो मैंडेट तो दे दे, कोई तो उनको रास्ता तो फराहम करे और कोई तो उनको कहे कि आप एक उस जुमात के हक़ में जाके या उनके बिहाफ पे जाके बात करें। शाह महमूद साहब के लिए भी रास्ता खुल सकता है। चले उनकी बात नहीं करते, जो जेल से बाहर है। ये उमर अयूब साहब किस मरज़ की दवा है, ये जो आपके शफ़क़त महमूद साहब बैठे हैं, ये असद कैसर साहब जो तशरीफ़ फरमा है, इन लोगों की मदद हासिल करें इब्तिदाई लेवल पे। अब देखिए, ख़ुद कल एक दिन थोड़ा सा एक अच्छा तासुर उभरा और अगले दिन वो ख़ुद उस तासुर को ज़ायल करने पे वो जुमात तुली हुई कि नहीं भाई हमने तो मौलाना से के दर पे जो हाज़िरी दी थी वो तो सिर्फ फातिह ख़ानी के लिए हम गए थे। भाई आप इस तासुर को आम करने दें और ये तासुर आप कायम करें कि ये जुमात जो है माजी के रवैये को तर्क करके मुफाहमत के रस्ते पे चलने के लिए तैयार है। सिर्फ यही एक रास्ता है। बाकी जुमातें उनसे क्यों मुज़ाकरात करेंगे? मुस्लिम लीग नून को क्यों क्या पड़ी है कि वो जाके एक जो इस वक्त पीटीआई की हालत तो ये ऐसी है कि वो सियासी कुचली करने के काबिल भी वो जुमात नहीं रही है। उनके साथ तो इतनी ज़्यादतियाँ हुई है। तो मुस्लिम लीग नून जिनके बारे में कहा जा रहा है कि बारी उनकी है, तो वो क्यों करके जाएगी इस अपने जो उनकी मकबूलियत का है या उनकी कबूलियत का है उसके दवाम पे वो क्यों जाके एक ऐसी जुमात के दर पे जाके खड़ी हो जाए? उस जुमात ने आके इन लोगों से बात करनी है। उन्होंने अपनी तकरीर में मुफाहमत की बात की थी। साफी साहब, आपकी नज़र में एक तो नून लीग आपको लगता है मुस्तकबिल में वेलकम कर सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अगर वो मुज़ाकरात या बातचीत पे आमादा होते हैं और इलेक्शन से पहले कोई मुफाहमत का रास्ता खुलता नज़र आ रहा है आपको?
دیکھیے مریم، آپ نے پہلے بھی نواز شریف صاحب کا ذکر تو خود چھیڑ دیا تھا کہ انہوں نے پہلی تقریر میں مفاہمت کا پیغام دیا ہے۔ اب وہ خود جا کے ان کے اڈیالہ جیل میں جا کے ان کے قدموں پہ تو نہیں پڑھ سکتے، ان کے پیروں پہ تو نہیں پڑھ سکتے نا۔ پہل تو دوسری طرف سے بھی ہونی چاہیے، ان کے 10 وکیل ان سے جا کے ملتے ہیں، ان کے ذریعے بات آ سکتی ہے مفاہمت کی بات، جس سے سلمان صاحب نے بات کی کہ چلے پریزیڈنٹ ہاؤس کو ویسے بھی استعمال کیا گیا تھا، اب دوبارہ کرے، مفاہمت کے لیے استعمال کرے، نواز شریف صاحب سے ملاقات کرے، صدر صاحب اگر وہ خود نہیں جانا چاہتے ان کو دعوت دے دے، شہباز شریف صاحب سے بات چلائے۔ اچھا، اگر لیڈر صاحب اور رہبر صاحب نے خود تکلیف نہیں فرمانی تو ظاہر ہے ان کے فرزندان رہبر جو ہے وہ تو لندن سے تو آنے سے رہے، وہ تو نہیں آ سکتے پاکستان، تو ان کی بہن جو سیاسی بیانات دینے کے لیے پیش رہتی ہے ان سے آغاز کیا جائے۔ بشرا بی بی میدان میں موجود ہے، ہر ہفتے جا کے خان صاحب سے ملتی ہے، یہ کوئی بری بات نہیں ہے، ویسے بھی خواتین کا احترام کیا جاتا ہے، اگر وہ بات شروع کرنا چاہیں گی تو میرے خیال میں نواز شریف صاحب بھی بات کرنے کے لیے آمادہ ہو جائیں گے۔ اگر پیپلز پارٹی کی یاسمین راشدہ صاحب جو ہے وہ بیمار ہو کے جیل میں جا سکتی ہے اور جیل کی سختیاں وہ جھیل سکتی ہے، خدیجہ شاہ، میں کس کی بات کروں، اگر یہ خواتین اپنی پارٹی کے لیے اتنی سختیاں جھیلنے کے لیے تیار ہے تو یہ ان کے جو اپنے گھر کی خواتین ہے یہ آگے بڑھے، یہ مفاہمت کا رستہ نکالے۔ دیکھیں اس وقت سب سے زیادہ ضرورت جو ہے وہ تو پاکستان تحریک انصاف کو بذات خود ہے۔ ہم تو چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کسی طریقے سے سیاسی عمل میں وہ شامل ہو، جس طریقے سے بھی ہو وہ ان کو شامل ہونا چاہیے، کیونکہ اس وقت دیکھیں انقلاب کا شوق ان کا پورا ہو چکا ہے اور بغاوت کا تو الحمدللہ پاکستان میں کوئی امکان دور تک نہیں ہے۔ بات صرف مفاہمت ہی پہ بنتی نظر آ رہی ہے اور اس پہ پہل جو کرنی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف نے کرنا ہے۔ اب انہوں نے رہبر صاحب نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ انہوں نے خود سے بات چیت کرنی ہے، کسی کو مینڈیٹ دینا ہے، ایک آغاز وہاں سے ہوگا اور باقی سیاسی جماعتوں کی ذمہ داری بنتی ہے، اور اس پہ سب سے بڑی ذمہ داری جو عائد ہوتی ہے وہ مسلم لیگ نون اور نواز شریف پہ عائد ہوتی ہے۔ آج جو مولانا فضل الرحمان نے بلوچستان میں جس لب و لہجے کا اظہار کیا وہ انتہائی ناپسندیدہ اور انتہائی نفرت انگیز تھا۔ انہوں نے جلسہ جو منعقد کیا تھا وہ فلسطین کے لیے کیا تھا اور ایک سیاسی لیڈر کو انہوں نے طرح کے القابات سے نوازا جو کسی طور پہ بھی پاکستان کی سیاست کے لیے مناسب بات نہیں ہے۔ اگر ایک طرف سے الزام تراشیوں کی ہم مذمت کرتے ہیں اور اس پہ ہم ناراض ہوتے ہیں تو مولانا صاحب خود عالم دین ہو کے اگر یہ بات کہیں گے تو پھر کس طرح ہم مفاہمت کی بات آگے بڑھائیں گے؟ مفاہمت سے ہی بات بنے گی اور اس کے لیے پہل پی ٹی آئی کو کرنا ہوگی۔ صافی صاحب، آپ کی نظر میں مغرب سے تو ایک رد عمل آ رہا ہے، لیکن عالم اسلام کیوں خاموش تماشائی بنا ہوا ہے؟ یہاں سے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیں عالم اسلام کی کل میں نے بات کر دی، اسرائیل 500 ارب ڈالر کی اکانومی ہے اور ان کے جو ہے مالی مفادات وابستہ ہے جو بڑے عرب ممالک ہے، گرچہ قطر اچھا کردار ادا کر رہے، قیدیوں کی رہائی کے حوالے سے ان کا کردار اس کو قدر کی نگاہ سے اب دیکھا جا رہا ہے، مصر نے بھی کردار ادا کیا ہے اور قیدیوں کی رہائی کے بدلے جنگ بندی کے حوالے سے مصر بھی سرگرم ہو چکا ہے۔ پاکستان میں بھی آپ نے ذکر کیا، جماعت اسلامی JUI جیسی جماعتیں سڑکوں پہ ہے اور سراج الحق صاحب نے اعلان کیا ہے کہ 19 نومبر کو لاہور میں ملین مارچ ہوگا، اور الخدمت فاؤنڈیشن ایک قدم آگے بڑھی ہے کہ 1 ارب روپے کی مالی امداد غزہ کے مظلومین کے لیے انہوں نے اعلان کیا ہے اور وہ پیسے اور امداد بھجوانے کے لیے تنظیم سرگرم ہے۔ لیکن یہ جو ہے کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ دوسری طرف ہم دیکھ رہے کہ اسرائیل جو ہے وہ اپنے طاقت کے زوم میں پاگل ہو چکا ہے۔ کل رات ہی کی بات ہے کہ بنجامن نیتن یاہو نے اپنی ہی ادارے شین بیٹ اور جو NSS ہے ان کا جو انٹیلیجنس نیٹ ورک کے ذمہ دار ادارہ ہے ان پہ تنقید کی تھی کہ انہوں نے حماس کے حملے روکنے میں کوتاہی کی تھی اور ان کو پھر یہ ڈیلیٹ شدید دباؤ کے ٹویٹ جو ہے شدید دباؤ کے بعد ڈیلیٹ کرنا پڑے۔ لیکن اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے
کہ اسرائیل بھی زیر دباؤ ہے، لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف 26-27 دن میں 8,000 شہادتیں، اور اس پہ دنیا کی خاموشی اور پھر مسلمان ممالک کا عملاً کچھ نہ کرنا وہ عالمیہ ہے۔ اس میں ایران کی میں تعریف کروں گا کہ آج ایران کی طرف سے تنبیہ کی گئی ہے کہ اسرائیل نے جو ہے ریڈ لائن کراس کر دی ہے، اور اس کا کسی وقت بھی جواب دیا جا سکتا ہے، اور